صرف ایک گلاس ہی پیٹ کی چربی کو کم کرنے کے لیے بہت فائدہ مند. نمسکار. ویسے تو ہمارے شریر میں دوستوں دو طرح کے فیٹ کو پایا جاتا ہے، ایک ہمارے پیٹ کے اندر اور دوسرا ہماری پیٹ کی چربی کے بیچ میں پایا جاتا ہے. پیٹ کے اندر کا فیٹ بالکل جینیٹک فیٹ ہوتا ہے، جسے ہم وزرل فیٹ کہتے ہیں، اور اس کے اوپر ہمارا زیادہ کنٹرول نہیں ہوتا ہے. اور دوسرا جو فیٹ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے سب کیوٹینیس فیٹ. یہ جو فیٹ ہوتا ہے ہمارے پیٹ کی چربی کے بیچ میں پایا جاتا ہے، اور زیادہ تلا ہوا کھانے، زیادہ فاسٹ فوڈ کھانے سے یہ بڑھنے شروع ہو جاتا ہے. اس سے ہمارے پیٹ جو ہے باہر کی طرف لٹکنا شروع ہو جاتا ہے. اور اس لٹکتے ہوئے پیٹ کی چربی کو کم کرنے کے لیے آج ہم آپ کے لیے ایک ایسا اپائے لے کر آئے ہیں جس کو روزانہ پینے سے آپ کی پیٹ کی چربی بڑی ہی تیزی سے کم ہونا شروع ہو جائے گی. تو چلیے آئیے دیکھتے ہیں اس لٹکتے ہوئے پیٹ کو کم کرنے کا یہ بہترین اپائے. اسے بنانے کے لیے سب سے پہلے دوستوں آپ کو چاہیے یہ بیج. یہ ہے دوستوں چیا سیڈز، اسے ہم چیا کے بیج بھی کہتے ہیں. تو اگر ہم نارتھ انڈیا سائیڈ میں دیکھیں تو اسے تک ملنگا بھی کہا جاتا ہے. یہ آپ کو کسی بھی پنساری کی دکان سے آسانی سے دیکھنے کو مل جائیں گے، آپ وہاں سے اسے خرید سکتے ہیں. آپ کو یہ دیکھنے میں کچھ اس طرح سے باریک دکھیں گے. ویسے تو یہ کئی طرح کے کلر میں آتا ہے، لیکن ہم نے یہاں پر بلیک یعنی کہ کالے والے کا استعمال کیا ہے کیونکہ یہ زیادہ اثردار ہوتا ہے. اس کی خاص بات یہ ہے کہ تھائرائیڈ اور ڈائبٹیز والے ویکتی بھی اپنے پیٹ کی چربی کو کم کرنے کے لیے اس اپائے کا استعمال کر سکتے ہیں. تو چلیے آئیے دیکھتے ہیں کیسے ہم اسے بنا سکتے ہیں. اس کے لیے سب سے پہلے آپ ایک گلاس پانی لے لیجیے اور اس میں ایک چمچ چیا سیڈز یعنی کہ تک ملنگا کو ڈال دیجیے. اب یہاں پر اسے چمچ کی مدد سے اسے اچھے سے ہلا لیں، اور ہلانے کے بعد اسے 30 سے 35 منٹ کے لیے ایسے ہی چھوڑ دیں. آدھے گھنٹے کے بعد آپ کو یہ کچھ اس طرح سے دیکھنے کو ملیں گے اور یہ تھوڑے سے پھول جائیں گے. چیا سیڈز میں ہائی فائبر ہونے کے کارن یہ آپ کی پیٹ کی چربی کو کم کرنے کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے. ساتھ ہی ساتھ اس میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈ پایا جاتا ہے جو مل کر آپ کے شریر میں سے وشیلے پدارتھوں کو ڈیٹاکس کرتے ہیں، جس سے آپ کا میٹابولزم بوسٹ ہوتا ہے اور آپ کا ویٹ لوس ہونا شروع ہو جاتا ہے. یہ آپ کے لیے اتنا فائدہ مند ہے کہ ابھی حال فی الحال میں ایک ریسرچ ہوئی تھی جس میں یہ مانا گیا تھا کہ دن میں صرف 10 سے 20 گرام چیا سیڈز لینے سے ہی آپ اپنا وزن اتنا کم کر سکتے ہیں جتنا آپ ایک بہت ہی کمپلیکیٹڈ ڈائٹ لینے سے کم کرتے ہیں. اسی کے ساتھ ہم یہاں پر اس میں ملائیں گے شہد کو. شہد اگر آپ کو دوستوں گھر کا ملتا ہے تو بہتر ہے، نہیں تو آپ باہر سے کوئی بھی پیور شہد خرید سکتے ہیں. یہاں پر میں پتنجلی کا یوز کر رہا ہوں. آپ کو یہاں پر لگ بھگ 1 چمچ شہد کا اس میں استعمال کرنا ہے. دوستوں اگر آپ میں سے کوئی ڈائبٹیز کا پیشنٹ ہے تو کرپیا اس میں شہد کا استعمال نہ کریں، آپ ایسے ہی اسے پی سکتے ہیں. شہد ملانے سے یہ تھوڑا پینے میں میٹھا ہو جائے گا. آپ کو اسے بڑے ہی اچھے سے ملانا ہے، لگ بھگ آپ کو 1 منٹ تک آپ کو اسے ہلانا ہے. ابھی اچھے سے تیار ہو چکا ہے. آپ چاہیں تو اس کو گرائنڈ بھی کر سکتے ہیں، جس سے تھوڑا سا پتلا ہو جائے گا اور پینے میں بھی آسانی ہوگی. اس کو کیسے لینا ہے چلیے یہ جان لیتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ آپ کو کچھ باتوں کا دھیان رکھنا پڑے گا، تو پہلے وہ دیکھ لیتے ہیں. اس اپائے کا پریوگ کرتے سمے اگر آپ فاسٹ فوڈ کا سیون کرتے ہیں تو اسے بالکل کم کر دیں. اگر آپ اسے چھوڑ سکتے ہیں تو یہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہوگا. اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر آپ جوگنگ کر سکتے ہیں تو دن میں کم سے کم آدھے گھنٹے کے لیے جوگنگ کرنے ضرور جائیں. اس ڈرنک کا استعمال آپ کو صبح ناشتہ کرنے سے 1 گھنٹہ پہلے لینا ہے. اگر آپ اور بھی فاسٹ ریزلٹ چاہتے ہیں تو آپ رات کو کھانا کھانے کے 2 گھنٹے بعد بھی اس کا سیون کر سکتے ہیں، لیکن رات کو کھانا کھانے کے بعد آپ کو کم سے کم 10 منٹ کی واک پر ضرور جانا ہوگا. لگ بھگ 10 سے 15 دن تک پینے سے ہی آپ کو اس کا ریزلٹ دیکھنے کو مل جائے گا. آپ کا ویٹ پہلے سے کافی کم ہو جائے گا. آج کی جانکاری بس یہیں تک تھی. اگر آپ کو پسند آئے اسے لائک اور دوستوں میں بھی شیئر کیجیے. ساتھ ہی ساتھ چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے تاکہ اس طرح کے ویڈیوز آپ کو ملتے رہیں. ویڈیو کو دیکھنے کے لیے دھنیہ واد.